बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस नए एपिसोड में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज मैं आपको लेके चलूंगा जी भारत की एक रियासत है जी महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र का एक शहर है जी नागपुर। नागपुर में हिंदू मुस्लिम फसादात फूट पड़े हैं, और वजह क्या बनी है? वजह यह है कि मुग़ल शहनशाह औरंगज़ेब आलमगीर का जो मकबरा है वहाँ पर, उसको हिंदू बलवाई या हिंदू शिद्दत पसंद जो है वो उसको मस्मार करना चाहते हैं। उसकी कब्र या उसके रोज़े को वहाँ से वो हटाना चाहते हैं, वहाँ से उसको शिफ्ट करना चाहते हैं। ये आज के इस वीलॉग की हाईलाइट है। तो कबल इसके कि हम अपना वीलॉग डिटेल शुरू करें, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को कर लें सब्सक्राइब और दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छा, जिस तरह पहले मैंने बताया कि हिंदू फसादात फूट पड़े हैं क्योंकि मुग़ल शहनशाह औरंगज़ेब आलमगीर का जो मकबरा है उसको वो मस्मार करने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ पर उन्होंने काफ़ी तोड़ फोड़ भी की। वहाँ पर अब पुलिस वहाँ पर मौजूद है और दफ़ा 144 नाफिस है। तो ये हुआ क्या, यहाँ पर मामला क्या बना? खैर, इस तरह के वाक़यात बहुत पहले भी मुतअद्दिद दफ़ा हो चुके हैं, लेकिन ये बिल्कुल एक नया है और थोड़ा डिफरेंट है। इस पे मैं जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा मैं बता दूं कि जो मुग़ल शहनशाह हैं उसको थोड़ा सा मैं तारीख़ के पस मंज़र में मैं लाना चाहता हूं कि जो पहले जो शहनशाह थे उनका नाम था जी बाबर, जो दूसरे जो शहनशाह थे उनका नाम था जी हुमायूं, और तीसरे थे अकबर, और चौथे नंबर पे हैं जी जहांगीर, और पाँचवें नंबर पे हैं शाहजहां, छठे नंबर पे हैं जी औरंगज़ेब आलमगीर, जो आजकल तनाज़ात जिनका मकबरा जो है वो तनाज़ात की जद में है या फसादात की जद में है। अच्छा, औरंगज़ेब आलमगीर का ये जो दौर है, मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि 1628 से लेके 1707 तक का ये दौर है। तकरीबन ये कोई 70-75 साल का इनका ड्यूरेशन था, लेकिन उसमें इन्होंने 40 साल वहाँ पर हुकूमत की। हिंदू बलवाइयों का या हिंदू जो फसादी जो लोग हैं उनका कहना है कि ये जो शहनशाह हैं ये हिंदू मुखालफ इनकी सोच थी, और हिंदुओं के अगेंस्ट इन्होंने काम किया, बड़े तासब पसंद थे, लुटेरे थे, ब्ला ब्ला ब्ला। तो इन्होंने काफ़ी जो है ना वो उन पे तोहमतें और उन पे यलगार करने की कोशिश किया। आज तकरीबन इसको 300-400 साल के बाद इनको ये याद आया कि वहाँ पर ये हुआ, लेकिन उसकी एक बहुत मोटी वजह क्या है? वो वजह ये है कि यहाँ पर एक रिलीज़ हुई है फ़िल्म, जिस फिल्म का नाम है जी छावा। वो फिल्म चंद हफ्ते पहले लॉन्च क्या हुई, उसने ऐसी वहाँ पर एक लहर पैदा की जिसमें शहनशाह औरंगज़ेब आलमगीर को दिखाया गया है कि वो बड़ा हिंदू तासब पसंद है, वहाँ पर वो लुटेरों की तरह काम कर रहा है और वो हिंदू मुखालफ डायरेक्शन पे उसने काम किया है। तो उसको देखते देखते फिर वहाँ के जो लोकल जो लोग हैं उनकी एक दफ़ा फिर जो है वो हिस्स वो जाग उठती है जी हिंदू फसादात की, और इन्होंने उसके मकबरे पर यलगार कर दिया। अच्छा, मैं इसमें भी डिटेल जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा मैं बता दूं कि इंडिया भारत चूँकि बहुत बड़ा मुल्क है, जोग्राफिकली मैं बात कर रहा हूँ, उसकी 28 उसकी रियासतें हैं। अब देखें कि पाकिस्तान की 4 या 5 उसके सूबे हैं, और उसको अगर आप कंपेयर करें भारत के साथ तो उसकी 28 रियासतें हैं, और 8 साथ में यूनियन क्या कहते हैं उसको, इल्हाक शुदा जो रियासतें हैं वो 8 होनी है। उसको यूनियन टेरिटरीज भी आप कह सकते हैं। तो वो 8 हैं, और उन 8 में से एक जम्मू कश्मीर और लद्दाख भी है। तो अब अगर 28 और 8 इनमें जमा किया जाए तो 36 उनकी रियासतें हैं, और ज़रा यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो कितना बड़ा है। और महाराष्ट्र खुद जो है वो रकबे के लिहाज से तीसरी बड़ी वहाँ का ये सूबा है या इनकी रियासत है, और आबादी के लिहाज से दूसरा बड़ा ये सूबा या रियासत है। यहाँ का जो सबसे बड़ा शहर है वो बम्बई है, और उसके बाद नागपुर है, और नागपुर में ये फसादात फूट पड़े हैं जी, उसका मैं तज़किरा कर रहा हूँ जी। अच्छा, 17वीं सदी के ये जो मुग़ल शहनशाह हैं जिनका नाम है जी औरंगज़ेब आलमगीर, उनका ये जो मकबरा है ये नागपुर का एक छोटा सा इलाका है जिसका नाम है जी औरंगज़ेब आबाद, और ये गालबन उन्हीं के नाम से मंसूब होगा। उसके इलाके को अब उन्होंने नाम भी उनका वहाँ पर बदल दिया। अब उनका नाम जो है ना उन्होंने रख दिया है जी छत्रपति संभाज नगर, उन्होंने इसका नाम रख दिया इस इलाके का। यानी कि नफ़रत का ये एक अंदाज़ है, नफ़रत का ये एक पैमाना है, नफ़रत का ये एक मयार है कि वहाँ की जो जगह है वो उस शहनशाह के नाम पे थी, औरंगज़ेब आबाद उसका नाम था, तो उसको भी उन्होंने तासब की भेंट चढ़ाते हुए उसका एक तारीख़ी नाम है उसको भी मस्ख कर दिया, उसको भी मस्मार कर दिया। तो ये एक बड़ी दिल खराश और बड़ी तकलीफ़ देने वाली बात है कि जहाँ पर जो मुस्लिम जो
جو تاریخی جو ایگزامپلز ہیں اس کو وہ مسمار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب میں ذکر کرتا ہوں تھوڑا سا جی اورنگزیب عالمگیر کا جو مقبرہ ہے اس کے بعد۔ مغل شہنشاہ جو چھٹے شہنشاہ تھے ان کا یہ مقبرہ ہے یہاں پر اورنگزیب آباد میں، ناگپور میں، مہاشٹر ان کی جو ریاست ہے وہاں پر۔ اور جب انہوں نے اپنی وصیت میں لکھا تھا جی کہ میرا کوئی مزار نہ بنے، میرا کوئی مقبرہ نہ بنے، اس پہ کوئی گنبد نہ بنے، اس پہ کوئی مینار نہ بنے، تو ان کی وصیت کو فالو کرتے ہوئے ان کی بالکل ایک عام سی قبر ہے بالکل، اور مٹی نظر آ رہی ہے، اور اس پورے جو مزار ہے اس کا ایک باؤنڈری ہے جی، ایک باؤنڈری وال ہے، اور اس کے مین دروازے پہ لکھا ہوا ہے جی مغل شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر مقبرہ۔ اور یہ چونکہ یہ جگہ جو ہے وہ اب آثار قدیمہ کے پاس ہے، تو وہاں پر پولیس کا ناکہ بھی ہے اور دفعہ 144 بھی نافذ ہے۔ لیکن کہنے کا یہ مطلب ہے کہ انڈیا میں بہت ساری مساجد ہیں جو تاریخی پس منظر کے حوالے سے اگر ان کو دیکھا جائے تو وہ مغل شہنشاہوں کی ایک عجیب لازوال قسم کی عمارتیں ہیں، جس میں سب سے سر فہرست ہے وہ تاج محل ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری سینکڑوں ہزاروں کے حساب سے ایسی وہاں پر یادگار ہوں گی، لیکن یہ ایک ڈیفرنٹلی اس کو پورٹریٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہاں پر ان کا چونکہ انہوں نے ایک فلم وہاں پہ بنائی ہے جس کا نام ہے جی چھاوا، اور اس فلم میں شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر کو دکھایا ہے۔ اس کے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اکبر پہ بھی ایک شہنشاہ اکبر پہ بھی فلم بنائی، تو وہ بھی بڑی ان کو پسند آئی تھی، کیونکہ وہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ تھا، وہ ایک براڈ مائنڈ قسم کا شہنشاہ تھا۔ لیکن ان کے مطابق یہ جو ہے یہ تھوڑا سا تعصب پسند ہے، یہ تھوڑا سا لٹیرا ہے، یا یہ تھوڑا سا ہندو مذہب کے خلاف اس نے رہ کے کام کیا، تو اس لیے وہاں پر ان کو اب زیادہ جو ہے وہ غصہ جو ہے اس کی لہر پائی جا رہی ہے۔ اچھا، کہا یہ جاتا ہے کہ یا میں نے جو تصویریں بھی دیکھی ہیں، آپ لوگ بھی اس کو گوگل یا اس کو اپنی ڈائری میں جا کے دیکھیے گا کہ اس کی جو قبر ہے اورنگزیب عالمگیر کی، وہاں پہ کوئی کتبہ بھی نہیں لگا ہوا۔ اس نے یہ بھی وصیت کی ہے کہ کوئی کتبہ نہ لگے، کوئی اس پہ نام نہ لکھے، اور اس کی جو باؤنڈری ہے یا پوری اس کی جو قبر ہے، اس پہ جو ٹوٹل جو خرچہ آیا تھا وہ 14 روپے اور 12 آنے خرچہ آیا تھا اس دور میں، اور یہ 1707 کا میرا خیال دور ہے جب اس کا یہ اختتام ہوا وہاں پر۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ 17ویں صدی کے بالکل اوائل میں ان کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو اس لحاظ سے یہ 14 روپے اور 12 آنے یقیناً انہوں نے تحقیق کی ہوگی، تو یہ چونکہ بلڈنگ اب پوری آثار قدیمہ کے پاس ہے تو یہ فیکٹ اینڈ فگر بھی انہوں نے اپنی ویب سائٹ پہ جاری کر رکھے ہیں۔ اچھا، ایک آخری بات میں کرتا چلوں اور اس کے بعد اس ویلا کا میں اختتام کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ چونکہ چھٹے مغل شہنشاہ ہیں اورنگزیب عالمگیر، اور اس دور میں ان کا جو دور ہے وہ 1628 سے لے کے 1707 تک کا دور تھا، تو تقریباً یہ 80 برس کا ان کا یہ دورانیہ تھا یہاں پر، اور اس میں 40 سال انہوں نے حکومت کی۔ اور اس 40 سال میں اب جو ان کا بیانیہ بن رہا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اس پورے 40 سال میں انہوں نے ہندو مذہب کے خلاف کام کیا ہے، تو اس نفرت کو آج یہ دوبارہ انہوں نے ہوا دی ہے، اور اس کے بدلے میں وہ کہتے ہیں جی کہ ہم اس پورے مزار کو، اس پوری قبر کو یہاں ناگپور سے اکھاڑ کے پھینک دینا چاہتے ہیں یا کسی اور جگہ منتقل کر دینا چاہتے ہیں۔ تو پتہ نہیں یہ پریکٹیکلی کس طرح ہوگا، یا یہ فسادات کس سمت میں جاتے ہیں، اور جو آثار قدیمہ ہیں وہ بھی ڈیپینڈنٹ ہے۔ وہ کہتا ہے جی کہ یہ گورنمنٹ کی ایک پراپرٹی ہے، تو کوئی بھی بندہ اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، اس کو مسمار نہیں کر سکتا، اور جو کرے گا اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہوگی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کس قسم کی قانونی چارہ جوئی ہوتی ہے یا کیا ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ رام مندر میں بھی ایک پٹیشن جو ہے وہ دائر ہوئی تھی ہائی کورٹ میں، تو وہ پٹیشن بھی انہوں نے جناب ادھر ادھر کر دی، اور اس کے بعد وہاں پر آپ کو پتہ ہی کہ رام مندر بن گیا۔ تو اس طرح یہ خود ہی قانون ہے، خود ہی یہ ان کا جواب ہے، تو اس پہ کیا ہم مزید کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، آخر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہندی فلم جو چھاوا ہے، جس کو میں چھلاوا کہتا ہوں، اور چھلاوا ہی کہنا چاہیے کیونکہ اس کو دیکھ کے ہندو مسلم فسادات ایک دفعہ پھر پھوٹ پڑے ہیں، اور ان کی ایک آن لائن ٹکٹ سیلنگ ایک ویب سائٹ ہے جس کا نام ہے جی بک مائی شو۔ بک مائی شو پہ لکھا ہے جی کہ یہ پہلی ہندی فلم ہے جس کا سب سے زیادہ ٹکٹ جو ہے وہ پہلے دنوں میں بکے ہیں جی، 12 ملین کے ان کے ٹکٹ بکے ہیں، اور اس نے جناب ریکارڈ قائم کر کے رکھ دیا ہے جی انڈیا میں۔ تو یہ اس کی ہائٹ ہے، یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس نے
اس چھاوے کو چھلاوا جس نے بنایا ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑا اس کا رول ہو سکتا ہے۔ تو دیٹس دا اسٹوری فرام مائی سائڈ۔ آئی ہوپ آپ کو میرا آج کا ویلاگ اچھا لگا ہوگا، اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ایک دفعہ پھر آپ سبسکرائب کیجئے، دوستوں کو شیئر کیجئے گا۔ اس میں مزید کوئی اپڈیٹ ہوئی تو میں آپ کے سامنے ضرور رکھوں گا۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی۔